नाज़रीन, वैसे तो दुनिया बनी को लाखों करोड़ों साल हो चुके हैं, लेकिन कोई इंसान भी ये अंदाजा नहीं लगा सका आखिर इस दुनिया को बने हुए कितने साल हो चुके हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दुनिया के 10 ऐसे शहरों के बारे में जो इस वक्त सबसे पुराने माने जाते हैं। 10वें नंबर पर बात करते हैं चोलुला, मेक्सिको के बारे में। नाज़रीन, चोलुला को कदीम ज़माने में एक अहम शहर तस्वर किया जाता है जो मेक्सिको के दरमियान में वाक़े है। इसकी तारीख आज़ादी के करीब करीब सिलसिले की तरह है, यानी माजी में इस शहर पर मुख्तलिफ कबाइल और रियासतों का हुकूमत करना शामिल है। चोलुला आज़ाद कबाइल की एक अहम मकाम था जो फसलों की काश्त करते थे और ये तजारत का मरकज था। यहाँ के लोगों ने मुख्तलिफ ममारी तख्लीक की थी जो इनकी सरमायाकारी की महारत का इजहार करती थी। मेक्सिको की तारीख में आने वाले मुख्तलिफ हुकूमतों ने चोलुला का असर बढ़ाया, जिनमें माया, एज़्टेक और टोल्टी हुकूमतें शामिल हैं। इस शहर को बगावतों और हमलों का सामना भी करना पड़ा, लेकिन ये हमेशा कायम रहा और मुख्तलिफ हुकूमतों के तहत अहमियत बरकरार रखता रहा। इसकी तारीख 2000 साल पुरानी मानी जाती है। 9वें नंबर पे बात करते हैं लग्ज़र इजिप्ट के बारे में। नाज़रीन, 3000 साल पुराना शहर है। लग्ज़र का ताल्लुक पुराने मिस्री अहद से है, जब ये शहर तजारत और तहजीबी तरक्की का मरकज था। इसका पुराना नाम तिब्बत था, जो मिस्री जुबान में थाबत यानी तब्दील न होने वाले का मायने रखता है, और ये इस बात की इक्कासी करता था कि ये शहर हजारों सालों तक बरकरार रहा है। लग्ज़र को फ़िरऔनों के ज़माने में थिब कहा जाता था और ये मिस्री तारीख में अहम अबूरी मकाम रहा है। लग्ज़र में कई मामारी हैरत अंगेज अजायब मौजूद हैं, जैसा कि करंक माबूद और लग्ज़र का माबूद जो फ़िरऔनों के दौर में तामीर किए गए। इन माबर में मिस्री मजहबी, राजनीति और सकाफती विरासत के असरात देखे जा सकते हैं। लग्ज़र की तारीख में फ़िरऔनों, यूनानियों, रोमन्स और दीगर हुकूमतों के ज़माने के अहम वाक़यात शामिल हैं जो इसके मुकाम की अहमियत को बढ़ाते हैं। यहाँ की तारीख और मामारी ने दुनिया भर के लोगों को हैरान किया है। नंबर 8 पे आता है वाराणसी। वाराणसी 3000 साल पुराना शहर है जो कि भारत के उत्तर प्रदेश रियासत में वाक़या है। एक पुराना और मुक़द्दस शहर है जो हजारों सालों से तारीखी, मजहबी और सकाफती अहमियत रखता है। ये शहर हिंदू धर्म का अहम मरकज है और इसको मोक्ष की नगरी भी कहा जाता है, क्योंकि हिंदू यहाँ मौत के बाद की जिंदगी की आखिरी पढ़ाई करते हैं। वाराणसी की तारीख और सकाफती विरासत बहुत गहरी है, जिसमें मामारी, मौसीकी, तहजीब शामिल है। शहर का कदीम नाम काशी है और इसको भारत के 17 शहरों में शुमार किया जाता है जहाँ हजारों सालों से जिंदगी की जाती है। यहाँ पर गंगा नदी भी बहुत अहम किरदार अदा करती है, जो हिंदू रवायात के मुताबिक पाप यानी गुनाह को धो देती है और नेकी का जरिया फराहम करती है। वाराणसी में कई मुकद्दस मंदिर और घाट मौजूद हैं जहाँ लोग पूजा करते हैं। नंबर 7 पे बात करते हैं गाजियान्टेप तुर्की के बारे में। गाजियान्टेप तुर्की का अहम शहर है जिसकी तारीख बहुत दिलचस्प है। ये शहर बहुत सी तारीखी, मजहबी और इक्तिसादी लिहाज से बहुत अहमियत रखता है। गाजियान्टेप का कदीम नाम एंटिप था और इसकी तारीख 4000 साल पुरानी है, जब इस जगह पर रोमन और बाज़ंताई सल्तनतों के हुक्मरानों ने कब्जा किया। इसके बाद अरब फतह के दौरान भी ये शहर मुख्तलिफ हुकूमतों के तहत रहा। 11वीं, 12वीं और 13वीं सदी में गाजियान्टेप सल्जूकी और उस्मानी सल्तनत की हुकूमत में आया, जिसने इस शहर की तरक्की और तहजीब को बढ़ाया। 20वीं सदी की इब्तिदा में तुर्की की खुद मुख्तारी के बाद गाजियान्टेप का इक्तिसादी मंजर तब्दील हुआ और शहर ने सनती तरक्की का रास्ता अपनाया। आज भी गाजियान्टेप एक अहम सनती शहर है जहाँ कारखाने, कारोबार और तजारत की सकत बढ़ रही है। यहाँ की खुसूसियात में गाजियान्टेप कलाई जो मुख्तलिफ किस्म की हलवाएं पेश करता है, और केल्मा नामी तहजीबी मकाम जहाँ महली कल्चर को ज़ाहिर करने वाले प्रोडक्ट्स मिलते हैं। गाजियान्टेप तुर्की का एक रंगीन तारीखी शहर है जो कदीम दौर से लेकर माशरती, तहजीबी और इक्तिसादी तरक्की की दास्तान रखता है। नंबर 6 पे बात करते हैं प्लोडिव, बल्गारिया। प्लोडिव बल्गारिया का दूसरा बड़ा शहर है। ये शहर बल्गारिया के जनूब मगरबी हिस्से में वाक़या है और बल्गारिया के सबसे पुराने शहरों में से एक शहर है। प्लोडिव की कदीम तारीख कई कदीमी कल्चर के माजी के साथ मुंसलिक है जो इस खित्ते में आबाद थे। ये शहर रोमन सल्तनत, बाज़ंताइन अम्पायर
اسلامی حکومتوں اور عثمانی سلطنت کے تحت مختلف دوروں میں شہرت حاصل کر چکا ہے۔ 11ویں اور 12ویں صدی میں پلوڈی بازنطائی سلطنت کا حصہ بنا اور اس کے بعد عثمانی سلطنت نے اس شہر کو اپنی حکومت کا حصہ بنایا، اور 20ویں صدی میں پلوڈی بلغاریہ کا حصہ بنا اور اس کی ترقی کو مزید بڑھایا گیا۔ ناظرین، نمبر 5 پہ آتا ہے ایتھنز، یونان۔ ایتھنز یونان کا دارالحکومت اور تاریخی شہر ہے جو ہزاروں سالوں سے قدیم زمانے سے وجود رکھتا ہے۔ اس کی تاریخ میں یہ ایک اہم مرکز تھا جہاں فلسفہ، سائنس، تہذیب اور دیگر فنون کی ترقی ہوتی رہی۔ ایتھنز یونانی سبقتی تعلیمی اداروں کا مرکز رہا اور دنیا کے معروف فلسفوں مثلاً سقراطس، پلیٹو، ارسطو کا وطن تھا۔ یہ شہر ہنر اور سائنس کی دنیا میں ایک مقام حاصل کر چکا تھا، جبکہ درمیان اس پر عرب، بازنطین اور عثمانی سلطنت کا اثر بھی ہوا۔ 9ویں صدی میں یونانی آزادی کی جدید تاریخ کے بعد ایتھنز نئی تعلیمی، فکری اور ثقافتی حرکتوں کا مرکز رہا۔ یہ تاریخی شہر اب بھی یونان کی رسمی ریاست کا حصہ ہے۔ ناظرین، نمبر 4 پہ بات کرتے ہیں دمشق، سیریا کے بارے میں۔ دمشق کا تاریخی اثر 4000 سال قدیم زمانے سے ہے، جب اس کا ذکر مصری، بابلی اور یونانی تاریخوں میں کیا گیا تھا۔ یہ شہر رومن امپائر کے زمانے میں بھی اہمیت رکھتا تھا اور کئی تاریخی معماری ساختیں جیسے کہ رومی قلعہ اور امیہ مسجد بنائی گئی۔ امیہ خلافت کے دوران دمشق خصوصی طور پر اہمیت رکھنے لگا۔ امیہ خلیفہ عبد المالک بن مروان نے اسے اپنی رہبری بنایا اور امیہ مسجد کی تعمیر کروائی، جو ایک عظیم اسلامی تاریخی معماری کام ہے۔ صلیبی جنگوں کے دوران دمشق کو فرانسیسکون کا مقصد بنایا گیا۔ یہ ایک ایسی تنظیم تھی جو مخصوص طور پر مسیحی مقدس جگہوں کو حاصل کرنے کے لیے اس شہر پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتی رہی۔ جب عثمانی خلافت آئی، اس کے دوران بھی دمشق کی اہمیت برقرار رہی اور اس شہر کو ترقی دے گئی، یہاں تک کہ عثمانی خلافت کے انتقالی دور میں بھی دمشق اہمیت رکھتا رہا۔ نمبر 3 پہ بات کرتے ہیں حلب، سیریا کے بارے میں۔ ناظرین، حلب سیریا کا ایک قدیم شہر ہے جو 5000 سالوں سے وجود رکھتا ہے۔ اس کی تاریخ انسانی اشاعت کے قدیم دوروں تک جاتی ہے۔ حلب کا ذکر بائبل میں بھی ملتا ہے، جس میں مطلب ہوتا ہے شہر چڑھائی یا بلندی کا شہر۔ قدیم دور میں حلب کو مختلف سلطنتوں نے فتح کیا، جیسے کہ رومن اور بازنطائی امپائر قدیم دور میں یہاں حکومت کرتی رہی ہیں۔ سن 637 ہجری میں اسلامی خلیفہ حضرت عمر بن عبد الخطاب کی فتح کی بدولت حلب اسلامی حکومت کے تحت آیا۔ سلجوقی اور عثمانی امپائر کی حکومت میں بھی حلب نے اہم کردار ادا کیا۔ جب حلب عثمانی امپائر کا حصہ بنا، تب یہ اہم تجارتی اور صنعتی مرکز رہا اور مختلف صنعتی مصنوعات پیدا کی جاتی تھی۔ 20ویں صدی میں حلب نے مختلف سیاسی تبدیلیوں کا سامنا کیا، جیسے کہ سیریا کے استقلال کی پیدائش اور بعد میں عراق اور افغانستان کی جنگ کے اثرات کا سامنا کیا۔ ناظرین، نمبر 2 پہ بات کرتے ہیں بائبلس، لبنان کے بارے میں۔ ناظرین، بائبلس کی تاریخ 7000 سال پرانی ہے۔ بائبلس کا نام بائبلی فینیشائی لغت سے آیا ہے۔ ان لوگوں نے کاغذ کی تخلیق کی تشکیل دی اور ان کی کتابوں کو بڑی قدرت خزانوں میں محفوظ کیا گیا ہے۔ بائبلس لبنان کا ایک قدیم شہر ہے جو کہ ایشیائی ساحل پر واقع ہے۔ اس کی تاریخ کا آغاز قدیم زمانے میں ہوا، جب اس شہر کو فینیشائی لوگوں نے قائم کیا تھا۔ بائبلس کی تاریخ میں گریک، رومن، بیزنطائی، کرونچ اور دیگر سلطنت کا قابو رہا ہے۔ اس کی خرابیوں اور تعمیرات کا دور بار بار آیا، جس سے اس شہر کی شکل و شمار میں تبدیلیاں آئیں۔ ناظرین، نمبر 1 پہ بات کرتے ہیں جیریکو، فلسطین۔ جیریکو فلسطین کا تاریخی شہر ہے جو 11000 سال پرانا ہے، جو کہ بہت سی ماضی تاریخ اور معاشرتی توسلات کی مقدار رکھتا ہے۔ اس کا ذکر بائبل میں بھی ملتا ہے، جہاں اسے یاریہو کہا گیا ہے۔ یہاں کے قدیم قلعے محاذاتی علاقوں کے اثرات مختلف تاریخی دوروں کو ظاہر کرتے ہیں۔ اس شہر کی بنیادی تاریخ انسانی تاریخیوں سے بھری ہوئی ہے، جس میں حضرات انبیاء کرام کے مقامات، بابلیوں، یہودیوں، رومن اور اسلامی سلطنت کے تعاقبات شامل ہیں۔ بائبل کے مطابق موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں بنی اسرائیل نے اس جگہ پر رہنے والوں کو شکست دی تھی۔ یہاں پر مشہور 7 دنوں کا قصہ بھی واقع ہوا تھا، یعنی جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے بنی اسرائیل کو فرعونی غلامی سے آزاد کروایا تھا۔ اس کے بعد بابل کے امپراتور نے جیریکو کو ضبط کیا اور اس کی تاریخ میں بابلی فن و وسائل کا اثر نمایاں ہوا۔ بعد میں یہودیوں کی
حکمرانی کا دور آیا جس نے اس شہر کو اپنے تعلیمات، مذہبی اثرات اور علمی ترقی کا مرکز بنایا۔ رومن امپائر کی آمد کے بعد بھی جیریکو کا اہمیت برقرار رہی اور انہوں نے شہر کی ترمیم کی اور عمارتیں بنائیں۔ اسلامی حکومت کے آمد کے بعد بھی جیریکو کی تاریخی اور مذہبی اہمیت برقرار رہی۔ یہ چند خصوصیات جیریکو کی گہرائی تاریخ کو ظاہر کرتی ہیں جو اس شہر کو منفرد اور دلچسپ بناتی ہیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ہمارے ساتھ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ بنیے رہے گا۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ۔